ایک گھنے اور ہرے بھرے جنگل میں گولو نامی ایک ننھی سی گلہری رہتی تھی۔ گولو بہت پیاری اور چنچل تھی، مگر اسے اپنی جھاڑی دار اور پھولی ہوئی دم بالکل پسند نہیں تھی۔ وہ اکثر ندی کے کنارے بیٹھ کر پانی میں اپنا عکس دیکھتی، اپنی دم کو گھورتی اور اداس ہو جاتی۔ اسے لگتا تھا کہ اس کی دم بہت بڑی اور عجیب ہے، اور اسی وجہ سے وہ باقی جانوروں سے مختلف نظر آتی ہے۔ ایک دن گولو نے لمبو زرافے کو دیکھا۔ لمبو اونچے درخت سے تازے پتے کھا رہا تھا۔ گولو کی نظر اس کی پتلی لمبی دم پر پڑی، جو ہلکی سی ہوا میں چابک کی طرح ہل رہی تھی۔ گولو نے دل ہی دل میں سوچا، واہ، لمبو کی دم کتنی ہلکی پھلکی اور سٹائلش ہے، کاش میری دم بھی ایسی ہوتی۔ یہ خیال گولو کے دل میں بس گیا۔ وہ جنگل کے سب سے سیانے اور دانا الو ببلو کے پاس جا پہنچی۔ ببلو ایک پرانے شاہ بلود کے درخت پر رہتا تھا اور اپنی دانائی کے لیے مشہور تھا۔ گولو نے ادب سے کہا، ببلو بھائی، آپ تو جادو جانتے ہیں، کیا آپ میری یہ بھاری دم بدل کر مجھے زرافے جیسی پتلی دم دے سکتے ہیں؟ ببلو الو مسکرایا، اپنی بڑی بڑی آنکھیں مٹکائیں اور بولا، گولو، ہر چیز کی اپنی اہمیت ہوتی ہے، مگر اگر تم واقعی آزمانا چاہتی ہو تو ٹھیک ہے۔ ببلو نے اپنی جادوئی چھڑی گھمائی۔ اچانک روشنی چمکی اور گولو کی جھاڑی دار دم غائب ہو گئی۔ اس کی جگہ ایک لمبی پتلی اور چوہے جیسی دم آ گئی۔ گولو خوشی سے اچھلنے لگی۔ واہ، میں تو بہت ہلکی ہو گئی ہوں، اس نے خوش ہو کر کہا۔ خوشی خوشی گولو نے دوڑ لگائی اور ایک درخت پر چڑھنے کی کوشش کی، مگر جیسے ہی وہ اوپر پہنچی، اس کی نئی دم شاخوں میں بری طرح پھنس گئی۔ وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور دھپ سے نیچے آ گری۔ گولو کو پہلی بار احساس ہوا کہ اس کی پرانی جھاڑی دار دم اسے درختوں پر چڑھنے اور توازن رکھنے میں کتنی مدد دیتی تھی۔ ابھی وہ یہ سوچ ہی رہی تھی کہ اس کی نظر پیکو مور پر پڑی۔ پیکو اپنی رنگین اور بڑی سی دم پھیلا کر بارش سے پہلے ناچ رہا تھا۔ گولو کی آنکھیں حیرت سے کھلی رہ گئیں۔ اس نے سوچا، اگر توازن ہی چاہیے تو مور کی دم سب سے بہترین ہے، یہ خوبصورت بھی ہے اور بڑی بھی۔ گولو پھر سے ببلو الو کے پاس پہنچی اور اپنی نئی فرمائش بتائی۔ ببلو نے ایک بار پھر جادو کیا۔ اب گولو کے پیچھے مور جیسے بھاری اور رنگین پر لگ گئے۔ گولو خود کو جنگل کی سب سے خوبصورت گلہری سمجھنے لگی اور فخر سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ مگر کچھ ہی دیر بعد آسمان پر کالے بادل چھا گئے اور تیز بارش شروع ہو گئی۔ گولو کی نئی دم کے رنگین پر پانی میں بھیگ کر بہت بھاری ہو گئے۔ وہ نہ دوڑ سکتی تھی نہ چڑھ سکتی تھی۔ سردی سے وہ تھر تھر کانپنے لگی اور اسے چھپنے کی کوئی جگہ بھی نہ مل رہی تھی۔ بمشکل خود کو گھسیٹتی ہوئی گولو ببلو الو کے پاس پہنچی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ روتے ہوئے بولی، ببلو بھائی، مجھے معاف کر دیں، مجھے کسی اور کی دم نہیں چاہیے۔ اللہ نے مجھے جو دم دی تھی وہی میرے لیے سب سے بہترین تھی۔ براہ مہربانی مجھے میری پرانی دم واپس دے دیں۔ ببلو نے شفقت سے گولو کو دیکھا اور آخری بار اپنی جادوئی چھڑی گھمائی۔ روشنی چمکی اور گولو کو اس کی پیاری جھاڑی دار دم واپس مل گئی۔ گولو نے فوراً اپنی دم کو اپنے گرد لپیٹ لیا۔ وہ کمبل کی طرح گرم تھی اور اسے تحفظ کا احساس دے رہی تھی۔ گولو کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے خوشی سے کہا، شکر ہے اللہ کا، جو میرے پاس ہے وہی میرے لیے سب سے اچھا ہے۔